माशाल्लाह दोस्तों, ये आप देख सकते हैं चावल कितने मज़े के पक के तैयार हो चुके हैं। ओए होए होए, नाना जी ज़रा ऊपर उठा के दिखाएं चावलों को। माशाल्लाह माशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ आज की हमारी ये आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं हूँ मोहम्मद आफ्ताब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने इलाके में देसी चिकन पुलाव बनाने जा रहे हैं। आपको सारा तरीका दिखाएंगे, वीडियो के आप लोगों ने साथ रहना है। बहुत ही सादा और आसान रेसिपी है। तकरीबन 12.5 किलो की आज देगें बनाएंगे दो। आज हमने ऑयल इस्तेमाल करना है घी की जगह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों ये आप देख सकते हैं तकरीबन हमने 12 किलो कच्ची बनास्पति ली है। उनको अच्छी तरह से साफ़ करके हमने तकरीबन उनको आधे घंटे से 45 मिनट तक के लिए पानी में भिगो के रख दिया है। आप लोगों ने भी ऐसे ही करना है। फिर आगे का आपको तरीका दिखाते हैं कि इनको पकाया कैसे जाता है। आपने वीडियो के साथ साथ रहना है। ये आप देख सकते हैं उस्ताद साहब देगों की सफाई करना शुरू कर दी है। उस्ताद जी आज क्या बना रहे हो? ये अगवानी पुलाव बना रहे हैं। अच्छा, हाँ। वाह भाई वाह। तो दिखाएं ना अपने ऑडियंस को कि कैसे बनाते हैं, फिर वो वेट कर रहे हैं ना आपका। बना रहे हैं भाई, दिखाएंगे। 3 किलो ऑयल डाल रहे हैं। ये आप देख सकते हैं उस्ताद जी कितना किलो 3 किलो ऑयल। 3 किलो ऑयल डाल रहे हो आज ऑयल से बना रहे हो। वाह भाई वाह। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, दोनों देगों में एक ही मिकदार में घी डालेंगे 3 किलो। आपको सारा तरीका दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं हमने 3 किलो ऑयल शामिल कर दिया है। अब आगे का तरीका आपको दिखाएंगे। बनाना बहुत ही आसान है। ये आप देख सकते हैं अब उस्ताद साहब प्याज डाल रहे हैं। कितने किलो डाल रहे हो नाना जी? सवा किलो एक देग में डालेंगे। दोनों देगों में एक ही मिकदार में प्याज डालेंगे। प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, आप लोगों ने नॉर्मल ब्राउन करना है। ये आप देख सकते हैं प्याज नॉर्मल ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर तकरीबन कितने किलो डालोगे नाना जी? 1.5 किलो टमाटर डालेंगे दोनों देगों में एक ही मिकदार में। आपको स्टेप बाय स्टेप सारा तरीका दिखाएंगे, बस वीडियो को आप लोगों ने स्किप नहीं करना। दोस्तों ये आप देख सकते हैं जब भी आप चिकन पुलाव बनाएं उसमें ये तेज़ पत्ता लाजमी ऐड किया करें। ये आप देख सकते हैं तकरीबन 15 20 ग्राम एक देग में, वो भी 12.5 किलो की देग में। दोस्तों ये आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप आपको सारा तरीका दिखाएंगे। अब हम इसके अंदर तकरीबन 10 किलो चिकन ऐड करेंगे। चिकन की अच्छी तरह से भुनाई करेंगे। ये आप देख सकते हैं दोनों देगों में एक ही मिकदार में चिकन डालना है। आप लोगों ने आपकी मर्ज़ी जितना डालना चाहे डाल सकते हैं, लेकिन हम एक देग में तकरीबन 10 किलो चिकन ऐड करेंगे। अभी इसमें चिकन डालना है। उस्ताद जी ऑडियंस को बताएं तो सही कितने मज़े के चावल बनेंगे आज। तो आप न्यू तरीका इस्तेमाल कर रहे हो। बहुत अच्छी क्वालिटी के बनेंगे। ओहो, जो भी खाएगा बार आएगा, वो नाने नु याद करेगा। आहा, आला क्वालिटी के चावल बना रहे हैं। ये अब दूसरी देग में भी 10 किलो चिकन डाल रहे हैं। माशाल्लाह दोस्तों लुक आप चेक कर सकते हैं। गोश्त डालने के बाद हम इसके अंदर तकरीबन आधा किलो एक देग में डालेंगे। ये आपके ध्यान में रहे तकरीबन हर देग में 12 किलो या 12.5 किलो की देग में आधा किलो नमक इस्तेमाल किया जाता है। दोनों देगों में एक ही मिकदार में ऐड करेंगे। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, नमक अच्छी तरह मिक्स हो जाने के बाद हम इसके अंदर लहसुन अदरक का हमने जो पेस्ट बनाया था वो ऐड करेंगे। तकरीबन एक पाव दोनों देगों में एक ही मिकदार में डालेंगे। गोश्त की जो है ना वो स्मेल भी अच्छी तरह से ख़त्म हो जाएगी और माशाल्लाह जायका भी बहुत दुबाला हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं अब हम इसके अंदर चना साल्ट ऐड करेंगे तकरीबन 20-30 ग्राम। आप जितना मर्ज़ी इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसको भी मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ये आप देख सकते हैं चना साल्ट डालने के बाद अब आप इसके अंदर तकरीबन 50 ग्राम काली मिर्च ऐड करेंगे दोनों देगों में एक ही मिकदार में, वो भी साबित।
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چکن اچھی طرح بوائل ہونا شروع ہو چکا ہے، کلر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستوں امید کرتا ہوں آج کی ہماری جو ریسپی ہے آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ انشاءاللہ آپ کو بڑا مزہ آئے گا یہ ویڈیو دیکھ کے، آپ بھی اپنے گھر میں آسانی سے بنا سکیں گے۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سب چیزیں ڈالنے کے بعد اب ہم اس کے اندر تقریباً 1 کلو دہی ڈال رہے ہونا نا جی، 1 کلو دہی ایڈ کریں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دہی کو بھی اچھی طرح سے مکس ہونے دیں گے، دونوں دیگوں میں ایک ہی مقدار میں دہی ڈالیں گے۔ ماشاءاللہ آپ کلر بھی چیک کر سکتے ہیں، بالکل گولڈن ہے، پلاؤ والا گولڈن۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دہی ڈالنے کے بعد اب ہم اس کے اندر تقریباً آدھا کلو سبز مرچ ایڈ کریں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں دیگوں میں ایک ہی مقدار میں۔ سبز مرچ کا ہم استعمال زیادہ کرتے ہیں کیونکہ ہم لال مرچ بالکل بھی نہیں ڈالتے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے تقریباً آدھا کلو امبلی کا جو ہے نا وہ شربت بنا لیا تھا پانی میں بھگو کے رکھ کے، وہ آپ ڈالیں گے دونوں دیگوں میں ایک ہی مقدار میں۔ نانا جی کتنا ہے؟ ایک پاؤ ہے دونوں دیگوں میں، دونوں دیگوں میں ایک پاؤ ڈالا ہے، صرف آپ نے پانی ایڈ کرنا ہے۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دیگوں میں بلبلے بننا شروع ہو چکے ہیں ماشاءاللہ۔ دوستو کلر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں، پوری گلی میں اتنی پیاری خوشبو ہے بس مت پوچھیں۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گھی نکلنا شروع ہو چکا ہے، اب ہم اس کے اندر پانی ایڈ کریں گے۔ نانا جی کتنے کلو پانی ایڈ کرو گے؟ 20 کلو بھائی، 20 کلو ایک دیگ میں ڈالیں گے، دونوں دیگوں میں ایک ہی مقدار میں 20 کلو پانی ڈالیں گے۔ دوستو پانی ڈالنے کے بعد اب ہم اس کے اندر ایک نیشنل کا ڈبہ پلاؤ کا استعمال کریں گے، ایک ڈبہ دونوں دیگوں میں ایک ہی مقدار میں، اچھی طرح سے اس کو مکس کریں گے۔ آپ کو آگے کا سارا طریقہ دکھائیں گے ویڈیو کے۔ آپ دوستو پانی ڈالنے کے بعد اور پلاؤ ڈالنے کے بعد اب اس کے اندر گرم مسالہ ایڈ کریں گے، تقریباً 25 گرام دونوں دیگوں میں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی پانی ابلا نہیں ہے، جب پانی ابلنا شروع ہو جائے گا پھر آپ کو آگے کا طریقہ دکھائیں گے۔ ابھی آپ کلر بھی چیک کر سکتے ہیں، بالکل پلاؤ جیسا کلر آ چکا ہے۔ پانی ڈالنے کے بعد سب چیزیں ڈالنے کے بعد اب ہم اس کے اوپر ڈھکن رکھ دیں گے تاکہ پانی اچھی طرح سے ابل آئے۔ دوستو آپ چاولوں کی کوالٹی خود چیک کر سکتے ہیں، ٹرپل سٹریم چاول ہیں یہ ماشاءاللہ، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم ان کو دیگوں میں ڈالیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پانی فل ابلنا شروع ہو چکا ہے۔ ہوئے ہوئے دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اب چاول ڈالیں گے اس کے اندر۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چاول ہم نے ایڈ کر دیے ہیں، اچھی طرح سے مکس کر لیں گے، پھر اس کے اوپر تقریباً 5 سے 10 منٹ کے لیے ڈھکن رکھ دیں گے تاکہ پانی میں پکتے رہیں۔ بس دونوں دیگوں کو اب ڈھکن رکھ دیا گیا ہے، اب آپ کو آگے دکھائیں گے، بس ویڈیو کو آپ لوگوں نے سکپ نہیں کرنا۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً 10 منٹ ڈھکن اتارنے کے بعد آپ خود چیک کر سکتے ہیں چاول ماشاءاللہ پانی بھی بہت کم ہو چکا ہے، ابھی پانی کھڑا ہے کیونکہ ابھی دم نہیں دیں گے۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پانی خشک ہو چکا ہے، اب اس دیگ کی جو ہے نا دم کی باری آ چکی ہے، کوئلے کا دم دیں گے اس کے اوپر۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً دونوں دیگوں کو آدھے گھنٹے کا دم دیں گے۔ استاد جی آدھا گھنٹہ دیں گے آپ؟ آدھا گھنٹہ دم۔ استاد کی حالت بھی چیک کریں گرمی کی وجہ سے۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دونوں دیگوں کو دم دے دیا گیا ہے تقریباً آدھے گھنٹے کے لیے، پھر آدھے گھنٹے کے بعد آپ کو دکھائیں گے کہ چاول کیسے تیار ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک دیگ کا ہم نے دم اتار دیا ہے ماشاءاللہ۔ دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں
دیسی طریقے سے چکن پلاؤ پک کے تیار ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوستو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں چاول کتنے مزے کے پک کے تیار ہو چکے ہیں. اوئے ہوئے ہوئے، نانا جی ذرا اوپر اٹھا کے دکھائیں چاولوں کو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. امید کرتا ہوں آج کی ہماری یہ آپ کو ریسپی پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، نئی ریسپی کے ساتھ. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.